बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, हुकूमत की तरफ से इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस और लॉन्ग मार्च को रोकने के हवाले से जो आइनी दरख्वास्त दायर की गई थी 25 मई के तनाजुर में, उसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने वही जो अहकामात सादिर फरमाए हैं जिनकी तवक्को की जा रही थी। इसके अलावा नाज़रीन, हम आपको बताएंगे कि फवाद चौधरी ने लॉन्ग मार्च के हवाले से एक निजी टीवी चैनल से बातचीत करते हुए कौन सी बात की थी और वो बात कितनी अहम है। इसके अलावा नाज़रीन, हम आपको ये भी बताते चलें कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर अपना इलेक्शन कमीशन ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में जो एक 3 रुकनी बेंच तश्कील दिया गया था, उसने इमरान खान के खिलाफ तो अपना ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी के हवाले से केस पर फैसला महफूज कर लिया है। और नाज़रीन, हम आपको ये भी बताएंगे कि FIA ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान को ऑडियो लीक्स के हवाले से 25 अक्टूबर को तलब कर लिया है। नाज़रीन, इंतहाई अहम मामलात हैं और हमने आपसे इस पर आज खुल के बात करनी है। नाज़रीन, सबसे पहले हम बात करते हैं कि हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में 25 मई के इमरान खान के लॉन्ग मार्च के तनाजुर में जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से डायरेक्टिव्स जारी की गई थी या जो फैसला सुनाया गया था, उसके रोशनी में एक आइनी दरख्वास्त दायर की थी जिसमें इस्तदा की गई थी कि जो इमरान खान ने 25 मई को जो तौहीन अदालत की थी उस पर कार्रवाई की जाए, और इसके अलावा इस्तदा की थी कि इमरान खान को लॉन्ग मार्च से रोका जाए ताकि जो हालात ख़राब ना हो सकें। और इसके अलावा जो अपना नोटिस की अपना इस्तदा की थी कि इस केस के हवाले से तमाम सूबों के जो एडवोकेट जनरल्स हैं उनको भी नोटिस जारी किए जाएं। नाज़रीन, चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल, जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याया आफरीदी और जस्टिस सैयद मजहर अली नकवी पर मुश्तमिल 5 रुकनी लार्जर बेंच ने आज केस सुना, और केस सुनने के बाद हुकूमत की जो इस्तदा थी कि इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए, उसको यकसर मुस्तरद कर दिया। नाज़रीन, अदालत ने इमरान खान के लॉन्ग मार्च को रोकने की जो हुकूमत की इस्तदा थी उसको भी मुस्तरद कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने एडवोकेट जनरल्स को नोटिस जारी करने के हवाले से जो हुकूमत की इस्तदा थी उसको भी मुस्तरद कर दिया, और उन्होंने अटॉर्नी जनरल से कहा कि वो जो भी बातें कर रहे हैं वो मफरूज़ों पर मुश्तमिल हैं और वो ठोस शवाहिद लेकर अदालत के सामने पेश करें ताकि हमें फ़ैसला करने में आसानी हो। ताहम उन्होंने कहा कि अगर लॉन्ग मार्च का कोई ऐसा खदशा है तो इंतज़ामिया ख़ुद को सूरत हाल के लिए तैयार रखे। नाज़रीन, ये इंतहाई अहम नुक्ता है कि इंतज़ामिया ख़ुद को सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार रखे। ताहम सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यही फैसला, यही चीज़ें मुतवक्का थी, क्योंकि आपको याद होगा कि 25 मई को इसी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान के लॉन्ग मार्च के हवाले से जो है वो पंचायत लगाई थी, और एक जो है उस पंचायत में आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट की बात की गई थी, और हुकूमत और अपना PTI को कहा गया था कि वो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर जो है इस मामले को तय करें और डिसाइड करें कि PTI कहाँ जलसा करना चाहती है और कहाँ आना चाहती है। ताहम बाद में फिर ये तय होने के बाद ये कहा गया था कि PTI रेड जोन में दाखिल नहीं होगी। ताहम इमरान खान ने जब ये फैसला सुना तो उस पर जो है वो जगह जगह जो उन्होंने खिताबात फरमाए, वहाँ पर उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने हमारे रास्ते खोल दिए हैं, और तमाम मैं कौम से अपील करता हूँ, दरख्वास्त करता हूँ कि वो D चौक पहुँचें। और फिर ये हुआ कि D चौक मैदान जंग बन गया। D चौक में दरख्तों को जलाया गया, एक मेट्रो बस स्टेशन को जला दिया गया, तबाह कर दिया गया, और अब सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाया गया, गाड़ियों की तोड़ फोड़ की गई, और पुलिस वालों को मारा गया, पुलिस मोबाइल्स को जो है वो ज़ाहिर है कि फिर उसके बाद जवाबी कार्रवाई के तौर पर पुलिस को भी ज़ाहिर है कि एक्शन लेना पड़ा, जिसकी सज़ा पंजाब हुकूमत ने फिर बाद में उन पुलिस वालों को दी। तो बहरहाल उसके बाद जो है वो इसी लार्जर बेंच के एक जज मोजिज़ जज साहब ने कहा था कि मुमकिन है इमरान खान इसलिए रेड जोन तक पहुँचे हों कि उन तक हमारा फैसला न पहुँचा हो।
تو بہرحال آج جو ہے اس 5 رکنی بینچ نے اپنا فیصلہ سنایا ہے اور یہ فیصلہ زبردست فیصلہ ہے، اب اس کو کیا کہہ سکتے ہیں۔ تو ناظرین یہاں پر میں یہ کہتا چلوں کہ کچھ دن پہلے فواد چودھری نے ایک نجی ٹی وی چینل سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا، باقاعدہ واضح طور پر کہا تھا فواد چودھری نے کہ اگر ہم اسلام آباد آ گئے تو تشدد کے علاوہ مسئلے کا کوئی اور حل نہیں ہے، اور مسئلہ اسلام آباد پہنچ کر ہی حل ہوگا، یعنی مسئلہ پرتشدد واقعات کے بعد ہی حل ہوگا، اور جب اسلام آباد آئیں گے تو پرتشدد واقعات رونما ہوں گے، اور ان پرتشدد واقعات ہوں گے ان کا دائرہ پھیلے گا اسلام آباد سے پنڈی تک، پنڈی سے پھر پھیلتا پھیلتا پورے پاکستان کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا، اور پھر تیسری قوت یعنی پاک فوج کو مداخلت کرنی پڑے گی، اور پھر ملک میں ایمرجنسی نافذ ہو جائے گی، اور اس کے بعد پھر بھی انتخابات ہی ہوں گے۔ تو ناظرین پی ٹی آئی نے یہ طے کر رکھا ہے کہ انتخابات کے لیے وہ جس حد تک جانا چاہیں وہ جائیں گے، لیکن جو ہے وہ اس حکومت کو وہ غیر مستحکم ہر صورت میں کریں گے، اور اس حکومت کے خاتمے کے لیے ہر وہ ممکن اقدام اٹھائیں گے، ہر وہ ممکن قدم اٹھائیں گے جس سے حکومت ڈی اسٹیبلائز ہو سکتی ہے۔ یعنی حکومت کی ڈی اسٹیبلائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ اس ملک کا جو جمہوری نظام ہے وہ ڈی اسٹیبلائز ہو، اس کے ساتھ ہی ہمارے ملک کی معیشت ڈی اسٹیبلائز ہو۔ بعض ناظرین آپ کو یاد کرواتا چلوں کہ آپ کو یاد ہوگا کہ کاکول میں چیف آف آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ نے واضح طور پر ایک پیغام دیا تھا، لاؤڈ اینڈ کلیئر، کہ کسی بھی جتھے، گروہ یا جماعت کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ ملک میں سیاسی عدم استحکام اور ہماری معیشت کو نقصان پہنچانے کے لیے جتھوں کی صورت میں وہ امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کی کوشش کریں۔ بہرحال وہ اس وقت ہم کیا کہہ سکتے ہیں، جب چیزیں واضح ہیں اور فواد چودھری کی طرف سے واضح طور پر کہا جا چکا ہے کہ تشدد کے علاوہ ہمارے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، اور پرتشدد واقعات ہوں گے، اسی لیے ہم اسلام آباد آئیں گے، اور ہم اسلام آباد آئیں گے تبھی یہ مسئلہ حل ہوگا۔ لیکن سپریم کورٹ نے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ ہم اس سلسلے میں لانگ مارچ کو نہیں روک سکتے، اور نہ ہی ہم کسی کو روک سکتے ہیں۔ بہرحال کوئی اور پارٹی ہوتی تو شاید فیصلہ ڈیفرنٹ آتا، یا شاید باتیں کچھ اور ہوتی۔ ناظرین اس وقت الیکشن کمیشن نے عمران خان کے خلاف ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی سے متعلق جو ایک کیس چل رہا تھا اس پہ فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ اس کیس کی سماعت چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے کیا، جس میں آڈیو لیکس کا معاملہ بھی زیر غور آیا، اور ہیلی کاپٹر خیبر پختونخوا کے ہیلی کاپٹر کے استعمال کا معاملہ بھی زیر غور آیا، اور جو دیگر معاملات ہوئے سرکاری مشینری کا اور سرکاری وسائل کا جس طرح استعمال کیا گیا، تمام چیزیں زیر غور آئیں۔ تاہم وہ الیکشن کمیشن نے تفصیلی اس معاملے کا تفصیل سے جائزہ لینے کے بعد اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ ناظرین ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ایف آئی اے نے آڈیو لیکس کے حوالے سے تحقیقات کے عمل کو تیز کر دیا ہے، اور انہوں نے سابق وزیر اعظم عمران خان کے پرنسپل سیکریٹری اعظم خان کو بھی 25 اکتوبر کو طلب کر لیا ہے، اور ان سے بھی تحقیقات کی جا رہی ہے، کیونکہ آڈیو لیکس جو عمران خان کی سامنے آئی ہیں، یعنی امریکن سائفر کے حوالے سے، اس کے جو ماسٹر مائنڈ جو ہیں وہ اگر عمران خان ہیں تو اس کے ڈپٹی ماسٹر مائنڈ اعظم خان تصور کیے جاتے ہیں، کیونکہ اعظم خان ہی ہیں جو عمران خان کو ایڈوائز کر رہے ہیں کہ کس طرح کی کارروائی کرنی ہے، کس طرح کے اقدامات کرنے ہیں، اور اس سائفر کو کس طرح استعمال کرنا ہے، اور اس سائفر کو منٹس میں کس طرح تبدیل کرنا ہے، اور جب سائفر منٹس میں تبدیل ہوگا تو منٹس ہم اپنی مرضی کے بنائیں گے، اور پھر ہم اپنی مرضی کے مطابق اس کو پبلک بھی کر سکیں گے، کیونکہ سائفر کو پبلک نہیں کیا جا سکتا۔ اور ہم یہ کریں گے کہ شاہ محمود قریشی سے یا پھر جو سیکریٹری خارجہ ہیں ان سے، وزارت خارجہ کے جو وہ ہیں ان سے ہم کہیں گے کہ وہ اس کو پڑھیں۔ جب شاہ محمود قریشی یا سیکریٹری خارجہ اس کو پڑھیں گے تو ہم ان کے نوٹس لے لیں گے، اور اس کے بعد پھر ہم اس کے منٹس بنا لیں، اور مطلب ایک ایسی گھونڈی اور بھیانک سازش، شرمناک سازش کہ جس نے پاکستان کو پوری دنیا میں تنہا کر دیا،
اور پاکستان کے جو سفارتی جو روابط ہوتے ہیں اس سے بہت بری طرح متاثر ہوئے۔ تو ناظرین FIA نے جو ہے وہ اس معاملے پر سخت نوٹس لیا ہے اور 25 مئی کو اعظم خان کو طلب کر لیا ہے۔ ممکن ہے کہ تحقیقات کے ساتھ ہی انہیں بھی ایک سوال نامہ تھما دیا جائے گا اور پھر اس کیس پر ایک اور سماعت ہوگی۔ تو ناظرین مزید کیا ہوتا ہے یا کون سی چیزیں سامنے آتی ہیں اس سے متعلق ہم آپ کو تفصیل سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔